بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ موبائل کا ایک رینڈم استعمال کرتے ہوئے یہ کچھ ویڈیوز میرے سامنے آئیں جو آپ بیک گراؤنڈ میں دیکھ رہے ہیں، تو ان میں کچھ سجی سنوری عورتیں جو ہیں بالکل ایسے انداز میں جیسے انڈیا میں سری دیوی یا کوئی دیویوں کے کردار نبھانے والی عورتیں تیار ہوئی ہوتی ہیں، تو بالکل ایسی بیٹھی، تو میں سمجھا کہ یہ کوئی ان کا شو پرفارم ہو رہا ہے جس میں یہ عورتیں ان کی دیویوں کی پرفارمنس دے رہی ہیں۔ تھوڑی سی موبائل کی آواز بڑھائی تو پتہ چلا جی یہ نعت کا جو محفل نعت کا جو انعقاد کیا گیا ہے، یہ عورتیں نعت پڑھ رہی ہیں۔ خدا کا خوف کریں، آپ خود بتائیں یہ عورتیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرنے کے لیے بنی ہوئی ہیں ایسے؟ خدا کا خوف کریں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو کیسے پردے کا حکم دیا اور آپ نے ان کے یوم ولادت کو اس طرح منانے کی کوشش کی جو گناہ بن جائے آپ کے لیے ثواب کی بجائے۔ دوسری طرف ان کو سپورٹ کرنے کے لیے اور ان کو پیسہ دینے والے جو ہیں وہ بھی سوچیں، آپ ان کو پیسہ دیتے ہیں کہیں یہ پیسہ آپ کی پکڑ کا باعث نہ بن جائے۔ آپ دین اسلام کے لیے پیسہ دیتے ہیں تو اس جگہ پر دیں جہاں پر اسلام کو فائدہ ہو، دین کو فائدہ ہو، حقدار کو فائدہ ہو، بجائے اس کے کہ وہ آپ کی پکڑ کا ذریعہ بن جائے۔ اور یہ کسی عام جگہ پر بھی نہیں، جیو چینل پر چل رہا تھا، جیو چینل کے کلپس تھے جن میں یہ دیویاں سجی سنوری بنی ہوئی محفل نعت جو ہے اس میں پرفارم کر رہی ہیں۔